रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। माँ जी, ये जो हम अशार की तशरीह कर रहे हैं ना, इसको बड़े लोगों ने पसंद किया और उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की है कि आप इस सिलसिले को जारी रखें। अल्लाह। तो आज हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे। ये 2019 का PMS का पर्चा मेरे सामने है। इसमें 5 अशार दिए हुए हैं, उनमें से 3 की तशरीह करनी है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये पहला शेर जो मैं पढ़ रहा हूँ, मेरा ख्याल है ये गालिब का है, आप हमें बेहतर बताएंगी। सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमायां हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। वाह। ये गालिब का ही है। गालिब। गालिब के कितने, ये आप बताइएगा जरा, इसकी तशरीह कीजिएगा जी। हाँ जी 17 शेर हैं इस गजल के। जी। तो सब कहाँ, सब कहाँ, जी सब तो नहीं, कुछ होंगी जो लाला और गुल में नुमायां दोबारा जमीन से उबर है। वरना तो कितने ही खजाने थे जो जमीन निकल गई। ये फलसफा तनासुख है जिसके ऊपर हिंदू यकीन रखते हैं। जी इसको फलसफा आवागौन भी कहा जाता है। जी। वो कहते हैं जिस वजह से आपने पुराने गीत सुना होगा, 100 बार जन्म लेंगे 100 बार फना। जी। तो वो समझते कि 7 जन्म है। अगर हमने एक जन्म में बहुत अच्छे काम किए तो अगली दफा हम बहुत अच्छी शक्ल में बाहर आएंगे, और अगर हमने कोई बहुत बुरे काम किए तो अगले जन्म में कोई कुत्ता कोई बिल्ली इस तरह बन के आ जाएगा। जी। तो शायद ये जो गुलाब है, ये जो फूल हैं, इन्होंने बहुत नेकी के काम किए थे और ये दुनिया में दोबारा आ गए हैं, जमीन से उभर आए हैं, फूट पड़े हैं, फूल बन के आ गए हैं। लाला और गुल, लाला के फूल बन गए हैं, गुलाब बन गए हैं। लेकिन ठीक है, मान लिया कि कुछ शक्लें, कुछ चेहरे, कुछ नेक रूहें जो हैं वो गुलाब और लाला के फूल बन के ज़मीन से बाहर निकल आई हैं, क्योंकि हमारा मज़हब इसकी तरफ नहीं करता। हम उस मज़हब के तनासुर में देख रहे हैं, उसी के तनासुर में देख रहे हैं कि वो बाहर आ गए। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी तो होंगे जो खाक की खुराक बन गए। बहुत सारे ऐसे चेहरे भी तो होंगे जिनका नामो निशान बाकी ना रहा। हाँ जी, सब कहाँ कुछ लाला और गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। कैसे कैसे चेहरे, कैसे कैसे खूबसूरत हसीन चेहरे होंगे जिनको मिट्टी ने खा लिया, जो फना हो गए। अल्लाह पाक को इसकी ज़रूरत नहीं है कि वो हुस्न को संभाल के रखे। खुदा खुद हुस्न है, वो जमाल है, वो दोबारा पैदा कर सकता है, वो 1000 हा गुना ज़्यादा पैदा कर सकता है। इसलिए अगर इसकी अहमियत है किसी खूबसूरत चेहरे की, किसी खूबसूरत अमल की, किसी खूबसूरत किरदार की, तो हमें अपने लिए ज़रूरत है, खुदा के लिए इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत सारे शायरों ने ये बात की है जी। और बड़ा खूबसूरत शेर उसका है, मुझे अब याद नहीं आ रहा। नासिर काज़मी का भी बड़ा खूबसूरत शेर है, शायद मुझे याद आ जाए अभी दौरान गुफ्तगू, लेकिन मेरा ख्याल है ये क्लियर हो गई ये बात। हाँ जी बिल्कुल। दूसरा शेर है जी, मेरे ख्याल में ये इलामा इकबाल का शेर है। मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा। ये जावेद नामा एक नज्म का नाम है जी। जो अल्लामा इकबाल ने अपने बेटे को खत लिखा था, या खत में नज्म लिखी थी। ये जो जावेद इकबाल साहब हैं, जस्टिस जावेद इकबाल साहब। हाँ, तो वो एक दफ़ा उनका खत मेरे नाम पर आया था, जावेद इकबाल। अच्छा, जावेद इकबाल साहब। तो उसके बाद ऐसा हुआ कि उन्होंने वो लोग खुद लंदन में थे उस वक्त इकबाल, जब उन्होंने ये खत लिखा इनको, तो उन्होंने कहा कि फकीरी जो है वही सबसे बड़ी बात है, दुनिया के पीछे ना भाग, खुद ही दुनिया के पीछे जब हमने भागना है तो हमें अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, अपनी इज्जत नफ्स, अपनी अना को गिरवी रखना पड़ेगा। हमने फ़ायदा किसी से नाजायज़ लेना है, नाजायज़ फ़ायदे में ही दुनिया की दौलत है। क्या अल्लाह पाक, हमारी हदीस पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई है कि वो रिस्क जो पसीने के माथे पर पसीना लाए बगैर तुम्हें मिल जाता है वो हलाल नहीं। अच्छा। और जो मुफ्त मिल रहा है, मुफ्त, आप इसका हमें ये मतलब हरगिज़ नहीं लेना चाहिए कि माशाल्लाह जिन लोगों के पास दफ्तरों में एसी लगे हुए हैं तो उनकी, ऐसा नहीं, नौजुबिल्ला, मेहनत वो अपने तौर पर कर रहे हैं। इसी तरह दर्जा बदर्जा इंसान जो है वो आगे बढ़ता चला जाता है। और अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने बाज़ों को बाज़ों पर फजीलत दी, और अगर ये होता कि तू भी रानी मैं भी रानी तो कौन भरेगा पानी, तो सिस्टम कैसे चल सकता था। बाज़ों को बाज़ों पर फजीलत देने का मतलब ये है कि अल्लाह पाक ने कारोबारी ज़िंदगी जो है उसको स्मूथली चलाना है, उसका एक निज़ाम मुकर्रर करना है। लेकिन दुनिया का माल इकट्ठा करने के लिए तुम्हें अपनी इज्जत नफ्स का सौदा नहीं करना चाहिए, गरीबी में
नाम पैदा कर। खुद अल्लामा इकबाल कौन से किसी बहुत बड़े कोई इंडस्ट्रियलिस्ट के बेटे थे, जी उस हालत में भी उन्होंने अपना नाम कमाया, उन्होंने कहा अपनी जाओ। मेहनत, हाँ जी, मेहनत के साथ। एहसान दानिश को देख लीजिए, जी सड़कों पर पत्थर कूटते थे, अच्छा सड़कों पर पत्थर कूटते थे। उनकी तो मैं समझती हूँ जहान दानिश किताब है उनकी लाइफ हिस्ट्री, जी हर घर में वो किताब होनी चाहिए। जहान दानिश। दानिश, अच्छा। हर नौजवान को वो किताब पढ़नी चाहिए। हम्म, उनकी इस कदर उनका, मैं मुझे बस अब मैं उतर गई हूँ, डेविएट हो गई हूँ रास्ते से, एहसान दानिश का बताने लग गई हूँ। नहीं, आप जरूर इसके बताओ। तनाजर में आप इस शेर को देखेंगे तो आपको और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। एहसान दानिश कहते हैं कि मैं तीसरी क्लास में था तो घर के बर्तन बेच के मुझे किताबें लेकर दी गई। अच्छा हाँ जी, उसके बाद अगली मैं जमात में हो गया तो फिर तो ख़त्म हो गया ना सिलसिला, चौथी पांचवी से ख़त्म हो गया। और वो कहते हैं कि एक दफ़ा मुझे इतना, एक घड़ा होता था हमारे घर में, कपड़े, एक सूट जो था वो घड़े में रखा जाता था, वो ईद के एक दिन निकाला जाता था, अच्छा और वो ईद को वो घड़े वाला सूट जो था वो मुझे पहना दिया जाता था। एक ही ये औलाद थी। वो कहते कि मैं भी, बुखार मुझे हो गया, इतना बुखार हुआ, इतना ज़्यादा बुखार हुआ, ना मेरी माँ के पास पैसे ना मेरे बाप के पास पैसे। सारा दिन मेरा बाप कहीं बेचारा रुल के आया लेकिन दवाई के पैसे नहीं मिले। आखिर जब ये सोए हुए थे, सारी रात में फुनकता रहा बुखार से कि मेरे माँ सोए हुए थे, तो मैं घर से निकल गया। कहीं आगे दूसरी तीसरी गली में एक सड़क पर ट्रक खड़ा था, और ट्रक के ऊपर से चूना जो था वो करना था, उतारना था, डाउनलोड करना था, उसको सड़क पर उतारना था। मैं छोटा था, तो पांचवी सातवीं में कितना होगा, तो मैंने कहा जी मैं उतार दूँ, तो उस कितने पैसे देंगे, उसने कहा जी 5 रुपए देंगे। सारी रात में चूना उतारता रहा, अल्लाह। उसी चूने में खड़ा रहा, चाहे पाँव फट जाते हैं, हाथ फट जी। जाते हैं। सारी रात मैंने, सुबह हो गई और वो खाली हो गया, और मैं 5 रुपए लेकर तो घर गया, तो मेरे माँ बाप मुझे रो बैठे थे कि कहीं मर मुर गया होगा। उसी से दवाई ली, कोई दाल ली, कोई चावल लिया और मैंने खाया। जी उसके बाद जो बस अब बदनसीबी से जो लॉबीज बनी हुई हैं, दानिश कहते हैं मुझे आगे ही नहीं आने देते थे। इंडिया ने मुझे बुलाया, मेरा नाम भी आया, और लंबी कहानी के बाद मैं यहाँ पहुँची हूँ। फर्स्ट क्लास का टिकट दिया, सारे जो शायर हजरात थे फर्स्ट क्लास में बैठे, हालांकि ऐसी कोई बात ही नहीं थी। वो फर्स्ट क्लास में कौन सा कोई नाम लिखे हुए थे कि कोई दूसरा, वो मुझे भी एडजस्ट कर सकते थे अपने साथ। लेकिन चूंकि मेरे खद्दर के कपड़े, मैं मफलूकुल हाल, मैंने ना वो पैसे बचा लिए और मैं थर्ड क्लास में बैठ गया, और पैसे मैं अपने माँ बाप को दे आया कि आप इसे रोटी खा लें। और वो टूटे हुए शीशे, खिड़कियों में शीशे था, एक मिट्टी से भरा हुआ, मैं वहाँ उतरा। ये बड़ी, मैं हैरान होती हूँ कि हम शायर लोग समझते हैं कि शायर बहुत ही सेंसिटिव है, लेकिन बाज़ औक़ात बड़ी मायूसी होती है। जी वो कहते हैं जी वहाँ वॉशरूम में चले गए, वो अपने मेकअप शेकअप करते रहे, मुझे वॉशरूम ही कोई ना जाने दे। मैं अच्छा। मैं उसी हालत में मिट्टियों से भरा हुआ मुशायरे में आके बैठ गया। अब मैं जाके तो स्टेज पर तो मुझे जगह ही कोई ना मेरे लिए, मैं पब्लिक में बैठ गया। पब्लिक वाले, ज़ाहिर हमारी शक्लें तो एक दूसरे से मिलती हैं। पब्लिक जो थी, हिंदू सिख सारे, वो समझ रहे थे कि मैं उनमें से हूँ। चुनाचे वो मेरे हाथ पर हाथ मारते, हम कह के लगाते, हमारी इतनी देर में दोस्ती हो चुकी थी। अब मेरा नाम लिया, हमारे पाकिस्तानी शोरा ने कहा, किताब में लिखा हुआ, मैं कौन सा वहाँ मौजूद थी, पाकिस्तानी शोरा ने कहा कि जी वो नहीं आया। मैं एकदम से उठ खड़ा हुआ, कहता मैं हूँ। जब लोगों को पता चला कि पाकिस्तान का शायर और दानिश है, उन्होंने तो मुझे गोद में उठा के पहुंचा दिया, और मैंने वहाँ मजदूर की बेटी का जहेज, ये मैंने नस्म पढ़ी, और कोई आंख नहीं थी जो रो ना रही हो, क्योंकि वो खुद उसी कम्युनिटी में से गए थे, वो दर्द समझ सकते थे। वो कहते हर बंदा रो रहा था, और फिर वहाँ के जो बड़े बड़े अमीर लोग थे, उन्होंने मुझे 1000 रुपया जो था वो मुझे इनाम दिया, और इस तरह ये तो हाल था। बाद में देखे उनको कितने अल्लाह ने, तो ये गरीबी में उन्होंने नाम पैदा किया है। उन्होंने अपनी खुद ही नहीं बेची, उन्होंने किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। तो वो यही इकबाल का पैगाम है कि तुम्हें अगर दुनिया की दौलत चाहिए तो अपनी इज्जत नफ्स को कुर्बान मत करना, हो सके तो गरीबी में इज्जत वाली शोहरत हासिल करने की कोशिश करो। और गरीबी में नाम पैदा करना ना जी, मैं माँ जी गुजारिश करूँगा, जितना आजकल आसान है कभी इतना आसान नहीं था। अब तो इल्म की दुनिया है, शायद कायनात में पहली दफ़ा जब से हमने होश संभाला है, तारीख़ में शायद पहली दफ़ा वाकई जो दौलत है वो इल्म वालों के हाथों में आ गई है।
बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, और भी इस वक्त जो दुनिया के अमीर तरीन आदमी हैं वो अपने इल्म की वजह से हैं, वो कोई सोने की कानों की वजह से नहीं है, पेट्रोल की वजह से नहीं है, वो अपनी इंटेलेक्चुअल जो कैपेबिलिटीज़ हैं उसकी वजह से वो दुनिया के अमीर तरीन लोग हैं। सैफ, मुझे ना शेख सादी की एक हकायत याद आई है। जी उसमें आपको पता है शेख सादी क्या कमाल के इंसान है। जी बिल्कुल। उन्होंने छोटी छोटी बातें लिख के तो हमें सबक दिया है। उन्होंने लिखा कि एक बादशाह था जिसने अपने बेटों को सोने की तख्तियां लेकर दी हुई थी और चांदी की कलमें थी, और वो चांदी की ऐसे बात ना सोने की तख्ती के ऊपर लिखा जा सकता है, लेकिन मिसाल दी उन्होंने हमें मिसाल समझाने दी के लिए कि इतना ज्यादा उनके साथ पैसा और एक, था। हाँ, और एक मजदूर के बच्चे थे, किसान के बच्चे, और किसान के उनके पास तो कुछ भी नहीं था करने के लिए, तो वो मिट्टी के ऊपर बैठ के उंगली से लिखा करते थे। उनकी ऐश पसंदी जो थी, जब हमला हुआ वो रुल गए, और जो किसान के बच्चे थे वो बादशाह बन गए, और वो आगे खेतों में फसल। तो ये बात है, मेहनत जो है अगर सिंसेरिटी के साथ, लगन के साथ की जाए तो अल्लाह पाक किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं करता, वो इंशाअल्लाह ताला उसका जरूर। जी आप बजा कह रहे हैं। पता नहीं क्यों हमारे जो दुश्मन है वो सबसे ज़्यादा प्रोपोगंडा ही आजकल हमारे खिलाफ यही कर रहे हैं कि यहाँ गरीब आदमी आगे नहीं आ सकता, ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता। आप पाकिस्तान के कामयाब तरीन लोगों की लिस्ट उठाएं, यहाँ हर बड़ा आदमी जो है उसके पीछे आपको मेहनत नज़र आएगी, शायद कुछ और नज़र ना आए। नेशनल मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल ऐसे भी लोग रहे हैं जो खंभों के नीचे बैठ के पढ़ा करते थे। हमारे सिस्टम की जो खूबसूरती है कि आपको अमीर से अमीर और बड़े से बड़े ओहदे पर फायज आदमी बिल्कुल आम पस मंज़र का मिलेगा। इस पे हम इंशाल्लाह फिर कभी बात करेंगे। अब हम चलते हैं तीसरे शेर की तरफ। माँ जी ये मुझे तो नहीं पता किसका शेर है, ये नए रंग का शेर है। नए इंसान से तारुफ जो हुआ तो बोला, मैं हूँ सुकरात मुझे जहर पिलाया जाए। ये किसका शेर है? अहमद नदीम कासमी का शेर। अच्छा, अपने कासमी साहब, फनून वाले फनून वाले। फनून वाले। अच्छा जी। नए कौन सा? नए इंसान से तारुफ जो हुआ तो बोला, मैं हूँ सुकरात मुझे जहर पिलाया पिलाया जाए। अब इसमें इसको कहते हैं सनत तलमी। जी। जब किसी शेर में तारीखी वाक़या बयान किया जाए तो उसको सनत तलमी कहा जाता है। तो हम कहेंगे कि इसमें शायर ने सनत तलमी से काम लेते हुए शेर को आसान बनाने की कोशिश की है। अगर हम ये कहें, अगर हमने किसी की खूबसूरती की तारीफ करनी है तो हम ज़मीन आसमान के कलाबे मिला दें और हम कि वो इतना खूबसूरत, तो वो इतना खूबसूरत, और फिर भी हमसे बात पूरी नहीं हो पाती। तो अगर हम सिंपली इतना कह दें कि वो यूसुफ सानी है, बात खत्म हो जाती है। इसी तरह सुकरात जो है वो सिंबल है, अलामत है हक गोई की, हक गोई की, हक गोई की अलामत है। और सुकरात जो है वो यूनान का फिलोसफर था, और हज़रत ईसा से कोई 2,500-3 हज़ार साल पहले वो पैदा हुए। सुकरात एक बदशक्ल आदमी थे बहुत ही, और बीवी उनकी थी वो बड़ी पेविश, लफ्ज़ लिखा हुआ उनका, बड़ी लड़ाका थी। शायद यही हालात होते हैं कुछ जो पुश करते हैं इंसान को कि वो आगे की तरफ, या वो कम से कम तन्हाई में चले जाते हैं और वो फिर बहुत कुछ बन जाते हैं। सुकरात ने ये कहा था कि तौहीद के बारे में कुछ ऐसा मज़हब से हट के कोई बात, जो उस वक्त का मज़हब था उससे हट के बात की थी जी, उससे हट के बात की थी। जो वहाँ का, वो तो देवताओं को पूछते थे, वो देवता कौन थे अल्लाह जाने, कोई जियस था तो कोई ओलंपस था, तो पता नहीं क्या, ओलंपस तो पहाड़ था, उसके ऊपर सारे जो देवता रहते थे, और हर चीज़ का जो ग्रीक मिथोलॉजी है, जो ग्रीक मिथोलॉजी है, जो तक मक्खियाँ मारने का भी देवता था, और यहाँ होता तो मुझे ना मारनी पड़ती कम से कम। अच्छा, तो वो बहुत ही ज़्यादा वहाँ इसरा है। खैर, लेकिन सुकरात ने उनके खिलाफ, अब जब सुकरात ने ये कहा तो सारी जो मजहबी कम्युनिटी थी और जो उस वक्त जो हुक्मरान जमात थी वो इनके खिलाफ हो गए और इनसे कहा कि जहर का प्याला पियो। जब ये कहते हैं, हमने किताब पढ़ी, हमारी टीचर अल्लाह पाक जन्नत नसीब करी, उन्होंने हमें पढ़ाई किताब, तो उसमें था जी जब सुकरात को हाथ में जहर का प्याला पकड़ा हुआ है और उनकी वो स्पीच जो थी वो हमें पढ़ाई गई। अच्छा। हाँ, और उनके एक शागिर्द जो था वो उनके पास बैठा हुआ, उसकी आंखों से आंसू जारी थे। तो सुकरात ने कहा कि रोने की तो बात कोई नहीं है, ये जुमला उनका इंतहाई खूबसूरत है कि अगर सच के शोले को मगरब में बुझा दिया जाएगा तो मशरिक में जल उठेगा। अच्छा। और अगर मशरिक में बुझा दिया जाएगा तो वो मगरब में जल उठेगा। हक को कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता,
حق اچھا، یہ قائم سقراط رہے نے گا. کہا. اس وقت اس کے بعد آرام سے انہوں نے زہر پیا. اللہ اللہ خیر سمجھ. اور ایک اور بات بھی سقراط کو لے کے مجھے یاد آ رہی ہے ماں جی. ان کا ایک شاگرد شاید افسوس کر رہا تھا کہ آپ بے گناہ مارے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا تو تم کیا چاہتے ہو، میں گناہگار مارا جاتا. سقراط واقعی دانش اور حق گوئی کا سمبل ہیں جی. ہاں. تو آپ تو اس شاعری کا کیا کہتے ہیں جی کہ آج نئے انسان سے ملا، تو اس نئے انسان مطلب یہ ہے کہ اب وقت کے ساتھ ساتھ منافقت جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. الحمدللہ ہپوکریسی جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. الحمدللہ لوگوں نے اس میں فخر محسوس کرنا شروع کر دیا ہے کہ ہم اسٹیٹ فارورڈ ہیں، صحیح. ہم بالکل سچی بات کریں گے. لیکن میں یہ ضرور سمجھتی ہوں کہ اسٹیٹ فارورڈ ہونے کا مطلب بے لحاظ ہونا نہیں ہے. ہاں جی بالکل. ہمارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی کو اللہ علیہ وسلم. بے لحاظی ناپسند تھی. جی آپ بے لحاظی کو بے حیائی سمجھتے تھے، اور یہ واقعی بے حیائی ہے کہ ہم کسی بندے کے منہ کے اوپر اس کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں اور اپنی طرف سے کہیں جی ہم تو بہت اسٹیٹ فارورڈ ہیں. نہیں جی، یہ بات اسٹریٹ فارورڈ ہونا اور بد لحاظ ہونا اور آپ چیز. صحیح فرمائیں. تو آج کا جو بندہ ہے اس سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے یہ سمجھا، مجھے شعر یاد نہیں کیا ہے. جی میں ہوں سقراط، مجھے زہر پلایا جائے. ہاں جی. ہاں تو میں سچ بولتا ہوں، اور زہر کا پیالہ پی کے میں امر ہونا چاہتا ہوں. جی میں جناب حسین نے تلوار کے نیچے سے گردن، رات میں نماز پڑھتے ہوئے مجھے حضرت حسین کا خیال آ گیا، اور میں رضی اس اللہ. قدر میرا دل چاہے میں نماز چھوڑ کے رونا ہی شروع کر دوں کہ ظالموں نے ادھر سے نہیں کاٹا، سامنے سے اوپر سے کاٹا. جی کتنا مشکل، کتنی تکلیف میں سے گزرے ہوں گے، اور شاید ایک لفظ بھی انہوں نے اف نہ کہا ہو، ایک لفظ بھی نہیں بولے ہوں گے. تو لیکن حق کی خاطر اگر وہ زہر کا پیالہ تھا تو یہ خون کی نہر تھی جس میں سے وہ گزرے. خود نہیں، پورا خاندان گزرا. اللہ پاک ان پر لاکھوں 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 رحمتیں نازل کرے، اور ہمیں اہل بیت کی محبت سے، ہمیں روشناس ہمارے دلوں کو آمین اہل بیت کی محبت سے بھر دے. آمین. ماں جی ہمارے جنگ میں تو کسی زمانے میں نا بزرگ دعا دیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ تمہیں غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ اتنا بڑا غم ہے کہ ساری زندگی رونے کے لیے کافی ہے. جی لیکن اس ایک غم کی وجہ سے آپ کو دنیا کے ہر غم سے نجات مل جاتی ہے. اگر آپ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسوہ پر چلے تو آپ سقراط سے بھی بہتر ہیں. ایمان سے پیش حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی ہمارے لیے خوبصورت مثالیں قائم کی. ہیں. چلیں آج ہمارا شعر و شاعری والا حصہ اردو کی حد تک تو ختم ہوا جی. ہم ماں جی کو ریکویسٹ کیا کریں گے اور روز ایک آدھ پیپر میں جو چیزیں ہیں وہ آپ کو ایکسپلین کیا کریں گے. ماں جی میں نے نا آج کلام بلے شاہ نکالا ہے. اچھا. بلے شاہ میرے پسندیدہ شاعر ہیں. ہاں جی. میں سمجھتا ہوں کہ جو مزہ بلے شاہ کا کلام پڑھنے میں ہے، اور میں ان گلوکاروں کا مشکور ہوں. سب سے پہلے میرے خیال میں ہاں جی. یہ جو ہمارے پوپ گلوکار ہیں انہوں نے بلے شاہ کو دوبارہ انٹروڈیوس کروایا. یہ علی عظمت وغیرہ انہوں نے بلیا کی جانا میں کون اور اس انڈیا طرح میں کی کتنا چیزیں. زیادہ انڈیا کے جو سنگرز ہیں جی وہ راج ہنس وغیرہ اور یہ نورا جی سسٹرز، وہ کتنا بلے شاہ کا کوٹ کرتے ہیں. جی یہ بڑی فخر کی بات ہے اور خوشی کی بات ہے کہ وہ ہمارے تھے، جی اور توحید کا جو پیغام انہوں نے، معرفت کا، عرفان کا، وجدان کا جو انہوں نے دیا ہے، کمال کا دیا ہے. ماں جی ایک شعر میں نا بلے شاہ کا میرے سامنے آ گیا جی. یہ آپ نے تھوڑا سا نا ہمیں اس بارے میں بھی جو آپ کا علم ہے 75-76 سال علم اس سے آگاہ کرنا ہے. چل بلیا چل اوتھے چلیے جتھے سارے انے، نہ کوئی ساڈی ذات پہچانے نہ کوئی سانو منے. ایسا ہی ہے. آپ سارے جانتے ہیں کہ بلے شاہ جو ہیں وہ سید تھے، ماشاءاللہ سادات خاندان میں سے تھے. اچ شریف کے تھے؟ نہیں قصور کی. اچ سے نا جی لڑ کے اپنے کزنز کے ساتھ لڑ کے یہ ادھر قصور آ گئے تھے. وہ ان کے تسی اچے توڑی ذات اچھی تسی اچ شریف دے رہن والے اسی لوگ قصوری، اسی ہاں قصوری، اسی وچ قصور دے رہن والے. مجھے یہ اس لیے پتا ہے جی کہ میں رہا ہوں نا جی بھاولپور. ہاں صحیح کہتے ہیں. میں جب اچ شریف جاتا تھا تو اچ کے جو میرے دوست ہیں گیلانی اور بخاری وہ بڑے فخر سے بتاتے تھے کہ بلے شاہ ادھر سے ہی ہم سے لڑ کے گئے تھے. باقی تو انہوں نے ساری زندگی آپ نے بجا کا قصور میں گزاری. جی ماں جی آپ بتا رہی تھی اس شعر کے بارے میں. تو یہ جو ہے ہاں جی چل بلیا. بات یہ ہے کہ بلے شاہ کو جو ہے وہ انہوں نے ایک دن
کھیت میں گئے, یہاں سے کہانی شروع کریں تو شاید یہ ایزی ہو جائے گا سمجھنا. جی کھیت میں گئے تو کھیت میں ایک درخت کھڑا تھا, اور وہاں ایک ارائی جو صاحب تھے وہ کر رہے تھے اپنی کھیتی باڑی. تو انہوں نے, بلے شاہ نے اپنی عبادت جو کرتے تھے وہ, اور جو ان کی عالی شان ذات تھی, اس کے ذام میں انہوں نے کہا درخت سے گر جا. اچھا ہاں, تو درخت نے کہا مینو کی ضرورت ہے گرنے, درخت کو کوئی اثر نہ ہوا. تو وہ جو تھے صاحب جو کر رہے تھے اپنے, جو ارائی خاندان سے تعلق رکھتے تھے, وہ اٹھے تو کہتے گر جاتا ہوتا ہے درخت. اس نے کہا درخت کو گر جا, درخت گر گیا. تو وہاں تو کیا کہتے ہیں, محمد بخش کا یہ ہے نا, اتھے عملہ دے ہونے نے نبیڑے, کسی نے تیری ذات پوچھنی. وہاں تو کوئی نہیں پوچھے گا کہ تم سید ہو یا تم ارائی ہو یا تم جیسے ہم لوگ ہیں, ایسا کوئی بھی نہیں پوچھے گا. وہاں تو ہمارے اعمال کو دیکھا جائے گا. تو اب جب یہ ارائی کے بن گئے مرید, بلے شاہ, اچھا جی, ارائی کے مرید ہو پیر گئے, عنایت جو تھے ان کے. ہاں جی, تو سارے لوگوں نے ان کو باتیں بنانی شروع کر دی. جیسے وہ ان کا مشہور ہے, بلے نو بنائیاں پیڑاں تے پرجائیاں, کیا اولاد علی دی, آل علی اولاد علی دی بلیا تو کی ہر کی, ہاں جی, وہ ہماری شانوں لیکا کو, لائیاں, جی تو کی لیکا لائیاں چھڑ دے کھیڑا رائیاں. تو یہ ان کے اوپر بڑا پھر ملامت ہوتی تھی کہ جی آپ اتنا, آپ سید کو بھی کی ضرورت ہے کسی کو پیر پکڑنے کی. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اس ایسے معاشرے میں جہاں اونچ نیچ کا جو بیلنس اور جو ترازو ہے, جو ناپا جاتا ہے, وہ ذاتوں کے ذریعے سے ناپا جاتا ہے. یہاں سے نکلو, چھوڑو, ایسے شہر میں چلو جہاں انے رہتے ہیں. انے کا مطلب یہ نہیں کہ کئی بیچارے نبی نہیں رہتے ہیں, مطلب یہ ہے کہ جو ذات پات کی طرف دھیان نہیں دیتے. اچھا, جو آج کل کا ہمارا جدید معاشرہ ہے, ہاں, جو عمل کو دیکھتے ہیں, جو ہمارے کیریکٹر کو دیکھتے ہیں, وہ نہیں پوچھتے کہ جی تیری ذات کی ہے, تم کہاں سے تعلق رکھتے ہو. اور یہی جو ہے اسی بنیاد کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ میدان حشر میں ہوگا. وہاں کون پوچھے گا تم کون, شجرا نسب تو کسی نے گلے میں لٹکایا نہیں ہوگا. ماں جی خود ماشاءاللہ ہاشمی قبیلے سے تعلق رکھتی ہیں جی. ہاں جی, الحمدللہ. وہی قبیلہ جس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ فرشتہ پوری کائنات پھرا اور اس میں بنو ہاشم جیسا قبیلہ کہیں نہ پایا. لیکن ماں جی نے یہ اس شعر کی تشریح میں ہمیں یہ بتایا ہے کہ بلے شاہ ایسی جگہ پہ جانا چاہتے تھے جہاں ذات پات کی بجائے اعمال کی کہانی ہو, اور یہی شاید اسلامی مزاج بھی شاید یہی ہے. ہاں جی, بالکل. اچھا ماں جی, یہ ہمارا بلے شاہ کا بھی ایک شعر ہو گیا. آج میرے دوست ہیں سعید سگلا صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو برکت دے, انہوں نے مجھے نا جی ڈائری دی تھی جو میں نہیں دیکھ سکا. اس ڈائری, یہ بار کی ڈائری ہے, اور اس ڈائری کی خوبصورت ترین بات یہ ہے کہ اس کے ہر صفحے کے اوپر قرآن شریف کی ایک آیت لکھی ہوئی ہے جی. تو آج میرے سامنے جی 1 جنوری کو تو بسم اللہ لکھی ہوئی تھی, 2 جنوری والی آیت میں نے بچوں کو صبح سنائی تھی. خدا سے ڈرنے والے لوگ ایسے ہیں جو قائم رکھتے ہیں نماز کو, اور جو کچھ ہم نے دیا ہے ان کو اس میں سے خرچ کرتے ہیں. نماز اور زکوٰۃ آپ کو پتہ ہے ساتھ ساتھ چلتی ہیں. تیسری جو آیت اس میں لکھی ہوئی ہے وہ ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے. ماں جی نے قرآن شریف کا انگریزی میں ترجمہ بھی کیا ہوا ہے, تو اس پہ ہمیں تھوڑا سا گائیڈ کیجئے, اپنا علم ہم سے شیئر کیجئے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد مت کرو زمین میں, تو کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. میں نے تو آج جب یہ قرآن شریف کی آیت پڑھی تو میرے ذہن میں پہلا دھیان اسرائیل کی طرف گیا. وہ یہودی ہیں, خود کو پیغمبروں کی آل اولاد سمجھتے ہیں, اور آپ ان کا طریقہ دیکھیں, وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہیں. اور استغفر اللہ, جتنے وہ ظالم ہیں, شاید اب تو اپنے ظلم میں وہ, اگر ہٹلر کو انہوں نے شکست نہیں دی تو ہٹلر سے کم وہ نہیں کر رہے. جو ہٹلر نے ان کے ساتھ کیا ویسے ہی بدترین مظالم وہ نہیں تو ہٹلر کا جملہ مسلمانوں کے ساتھ کر رہے ہیں. زبردست جملہ تھا کہ میں نے چند یہودیوں کو اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ دنیا کو پتہ چل جائے میں مارتا کیوں تھا ان کو. پر ہٹلر کے بھی شاید ہم نہ جسٹیفائی کر سکے, وہ ٹھیک ہے, ہٹلر نے بھی غلط کیا, لیکن اب یہودی جو کر رہے ہیں جی, تو اس بارے میں آپ کچھ کہیں گی؟ یہ سورہ بقرہ کی پہلی شروع کی آیات میں سے ہی ہے, آیت نمبر 11 ہے. ہاں جی. وَإِذْ قَالَ کیا ہے, چلے خیر آپ نے کہا تھا نہ پڑھنا. ہاں جی, لا تفسدوا فی الارض, تو فساد نہ کرنا زمین پر. تو وہ کہتے ہیں انما نحن مصلحون, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. الا انہم المفسدون, یاد رکھو
وہ فساد کرنے والے ہیں، ولیکن وما یشعرون، لیکن وہ جانتے نہیں ہیں، ولیکن لا یشعرون بھی جیسا ہے، تو وہ فساد کرنے والے۔ اب فساد جو ہے اس کی کئی قسمیں ہیں، جی اگر ہم کسی کو غلط مشورہ دیتے ہیں تو وہ بھی فساد۔ فساد ہے، بالکل صحیح فرما اگر ہم کسی کو سیدھا راستہ بھی ہم سے پوچھ رہے ادھر کدھر کون سا راستہ، ہم شرارت کے طور پر اس کو ذلیل کرنے کے لیے ادھر کی بجائے کہتے ہیں ادھر، تو یہ بھی فساد ہے۔ جی ہم گھروں میں جو ایک دوسرے کے ساتھ چگلیاں کرتے ہیں وہ بھی فساد ہے، ہاں جی، اس سے بڑا فساد پھیلتا ہے جی۔ فساد ابھی پھیلتا ہے۔ اسی فساد کی برکت سے میں آپ کے جو چھوٹا بیٹا ہے اسے لڑتے لڑتے بچوں یہ اللہ معاف کرے، جو مسلمان تباہ ہوئے یہ ملاتی سازشیں ہاں یہ جی، یہی تھے، ہاں ہاں، وہ چھوٹی موٹی چگلی لگا کے اتنی بڑی لڑائی کراتے تھے۔ جیسے شیطان نے کہا میں تو صرف شیرہ لگاتا ہوں، وہ کہانی سب نے سنی، بالکل شیطان نے شیرہ لگایا، مکھیاں آئیں، حلوائی کا بالکل، جھگڑا ہوا، ایسے پھر وہ ہی، جھگڑا پڑتے پڑتے ایسے ایسے تو ایسے فساد کی واقعی جیسے ماجی نے کہا، اصل تو فساد نیت کا فساد ہوتا ہے۔ نیت کا فساد ہے، ہاں جی۔ تو اور وہ اور اس میں سمجھتی فساد ہوتا اس لیے ہے کہ ہمارے پاس کام کرنے کی کوئی، ہمارے پاس کام نہیں ہوتا۔ جی اب دیکھیں پانی جب ہے وہ اسٹیگننٹ ہو جاتا ہے، پانی ایک جگہ کھڑا رہ جاتا ہے تو پانی جو ہے اس میں فساد آ جاتا ہے، جی پانی میں بو پڑ جاتی ہے، پانی گل جاتا ہے، سڑ جاتا ہے اور وہ بیماریوں کا گھر بن جاتا ہے۔ جی اسی طرح اگر انسان جو ہے وہ پازیٹیو پرسویٹس میں نہیں لگے گا، ہاں جی، وہ اپنے مثبت سرگرمیوں میں مصروف نہیں ہوگا، اللہ پاک نے اس کو ذہن جیسی عظیم الشان دولت دی ہے، اگر وہ اس کو بہتر طریقے سے استعمال کرے گا تو وہ تو ملائکہ کا اور رشک ملائکہ ہو جاتا ہے، جی اور اگر وہی ہے تو پھر وہ شیطان کا ساتھی ہو جاتا ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے، بار بار اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ تم فساد جو ہے، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ فتنہ جو ہے وہ قتل سے بھی بڑھ کر ہے۔ ہاں جی، فساد فی الارض بہت بڑا ہاں گناہ جی، ہے۔ ہاں جی، تو یہ دنیا میں جتنے بھی فساد پھیلے ہیں اگر آپ اس کی بنیاد دیکھیں تو بالکل ایک چھوٹی سی بات ہے، جی وہ بالکل ایک چھوٹی سی بات ہے۔ اب اس کے بارے میں ہم کوئی جنگ دیکھ لیتے ہیں، ہم پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی جنگ دیکھ لیتے ہیں، جی وہ اتنی سی بات کے اوپر انہوں نے یہ فساد کھڑا کر دیا کہ جی یہ اللہ کا نام کیوں لیتے ہیں؟ جی جیسے وہ ابو جہل جو ہے اور اخنس بن شریک ایک تھا آدمی، تھا حضور کا دشمن ہی، جی اس نے کہا کہ کیا بات ہے، تمہیں پتہ ہے کہ محمد سچ بولتے ہیں، تمہیں پتہ ہے کہ محمد صلی اللہ امین، علیہ صادق اور امین ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وسلم، پھر کیا بات ہے، تمہیں پتہ ہے کہ وہ اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، تم کیوں پھر بول رہے ہو، ان کے خلاف کیوں ہو؟ تو ابو جہل نے کہا بات دراصل یہ ہے کہ ہاشمیوں نے غلاموں کو آزاد کیا تو ہم نے بھی غلاموں کو، مخزومی قبیلے کا تھا تو ہم نے بھی آزاد کیا، ہاشمیوں نے اگر مہمانوں کو کھانے کھلائے تو ہم نے بھی کھانے کھلائے، ہاشمیوں نے حاجیوں کی خدمتیں کی تو ہم نے بھی کی، ہاشمیوں نے دشمنوں کو پناہی دی تو ہم نے بھی دی، اب یہ نبی لے آئے، اب ہم کیا کریں؟ جی مطلب ایک صرف تکبر، جی اس وجہ سے اتنا فساد پھیلا، اتنا فساد پھیلا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی مخالفت نہیں کرتے تو میری آیات کی مخالفت جی کرتے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ ہے، اسی طرح اب آپ دیکھ لیں فساد تو پھر فساد ہی ہے، ہاں جی، اور وہ سمجھتے یہ ہیں کہ ہمارے جیسا مسئلہ ہی کوئی نہیں، جی ہمارے جیسا بہترین۔ ہمارے معاشرے میں تو یہ چیز عام پھیلی ہوئی ہے، عام طور پر نظر آتی ہے، ایک بندہ کوئی بات کہتا ہے، دوسرا بندہ اس کے الٹ کوئی بات کہتا ہے، واللہ عالم وہ دونوں جانتے ہیں یا نہیں جانتے، لیکن بہتر یہ ہے کہ دونوں جو ہیں علماء اگر بیٹھ کے ہمیں سیدھا راستہ دکھائیں گے تو ہم سیدھے راستے پر چلیں گے، جی اور ذمہ داری جو ہے وہ یہاں کے پڑھے۔ مجھے تو اس بات سے بڑا خوف آتا ہے کہ اللہ پاک نے اگر پوچھا کہ تم نے امر بالمعروف کے سلسلے میں کیا کام کیا تو میرے پاس کوئی جواب نہیں، اور اللہ پاک نے اگر مجھے پوچھا کہ تم نے عن المنکر کے سلسلے میں کیا کام کیا تو میرے پاس کوئی جواب نہیں، کیونکہ ہم ڈرتے ہیں لوگوں سے، ہم غلط بات کو غلط نہیں کہہ سکتے، معاشرہ ہمارے سے پیچھے پڑ جائے گا، اور اللہ پاک فرماتا ہے فلا تخشوہم فاخشونی، لوگوں سے مت ڈرو، مجھ سے ڈرو، لیکن ہم اللہ سے نہیں ڈرتے، ہم دنیا کا، ہم ٹڈے سے ڈر جاتے ہیں، اللہ سے نہیں ڈرتے۔ چلیں اللہ تعالیٰ پتہ جی نہیں ہمارا ہماری، کیا، ہاں اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی ہدایت دے رحمت جی۔ ہے، ہاں جی، اور جیسے ماں جی نے کہا کہ کسی سے غلط مشورہ کسی کو دینا بھی فساد ہے، تو صحیح مشورہ دیجئے، لوگوں کو اچھے طریقے سے ملیے، کسی سے غلط طریقے سے ملنا بھی تکبر ہے، اور تکبر جہنم میں لے جانے والی چیز ہے۔ ماں جی بہت شکریہ، کل ہم انشاءاللہ چند اور اشعار کی تشریح کریں کل گے، میں میرے بچے کسی اور آیت پہ بات کریں گے، اور آپ کو بلے شاہ کا کوئی اور شعر سنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اور ایک بات آخر پہ میں ضرور کہنا چاہوں گا
کہ فلڈ کے لوگوں کو آباد کرنے کے لیے حکومت جو کوششیں کر رہی ہے اس میں اپنا بھی حصہ ڈالیے، لوگوں کی مدد کیجیے اور جنت میں گھر بنائیے۔ پاکستان زندہ باد۔